मोअज़्ज़ज़ ख़वातीन हज़रात, एक बार फिर आप सबको खुश आमदीद। हम KGN यानी ख्वाजा गरीब नवाज़ वेलफेयर ट्रस्ट की जानिब से आप तमाम मोअज़्ज़ज़ ख़वातीन हज़रात से मुखातिब हैं। हमारी ये ट्रांसमिशन नाज़रीन, ये बराह रास्त नशरियात, ये टेलीथॉन, ये ज़रूरतमंद अफराद के लिए पेश की जाती है। वो ज़रूरतमंद अफराद के जिनकी मुंतज़र निगाहें हमारे और आपकी जानिब उठी रहती हैं। और देखिए, सैलाब से मुतासर जितने हज़ारहा लोग, हज़ारहा ख़ानदान आज तक मुतासरीन में शामिल हैं, क्योंकि उनकी आबादकारी का जो मसला है वो मसला अभी तक मौजूद है। और अब हम क्या करें कि हर एक को हुकूमत की ज़िम्मेदारी पर तो नहीं छोड़ सकते। अगर हम इस दुनिया में सांस लेते हैं, इस दुनिया में बसते हैं, इस दुनिया में आबाद रहना चाहते हैं, तो हमें उन गैर आबाद लोगों का बहुत ख्याल करना चाहिए कि जो परेशानियों, दुखों, तकालीफ से जंग लड़ रहे हैं और उस जंग में उन्हें तन्हा तो नहीं छोड़ा जा सकता। आप मोअज़्ज़ज़ ख़वातीन हज़रात, दुनिया के जिस कोने में हैं, जिस स्टेट में हैं, जिस मुल्क में रहते हैं, यानी आप अमेरिका या अमेरिका के किसी स्टेट में रहते हैं, बरतानिया या बरतानिया के किसी शहर में रहते हैं, आप यूरोपियन कंट्रीज़ में कहीं पर मौजूद हैं, आप सऊदी कंट्रीज़ में कहीं मौजूद हैं, अरब कंट्रीज़ में, तो आपको ये ज़रूर चाहिए कि अगर आप हमारी ये ट्रांसमिशन सुन रहे हैं तो अल्लाह ने जो आपको रिस्क रोज़ी से माला माल किया है, आपको ये ज़रूर चाहिए कि आप इन लोगों की मदद में KGN के हाथ ज़रूर मजबूत कीजिए। क्योंकि नाज़रीन देखिए, कतरा कतरा दरिया बन जाता है, और अगर हम ये चाहें कि ये सारी ज़िम्मेदारी कोई एक फ़र्द उठा ले तो शायद मुमकिन नहीं होगा। लेकिन हाँ, एक एक फ़र्द अगर अपनी हैसियत के मुताबिक इन ग़ुरबा और मसाकीन को, इन ज़रूरतमंद अफराद को देता रहे, अता करता रहे, तो आप यकीन कर लीजिए कि लाखों अफराद का भी मामला है ना, तो बहुत एहसन तरीके से पूरा हो सकता है। मैं इस ट्रांसमिशन में आप तमाम मोअज़्ज़ज़ ख़वातीन हज़रात को सुनवाता हूँ, बताता हूँ। हमारे पास जो उलमा इकराम मौजूद होते हैं, जो सनाख़ान सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं, वो वही गुफ्तगू करते हैं कि जो हुक्म रब्बी है, परवरदिगार आलम ने औलाद आदम के बाबत क्या कुछ बयान किया है, एक दूसरे की मदद की खातिर क्या हुक्म है, इस पर आज हम गुफ्तगू कर रहे हैं। मुफ्ती अतहर मियाँ साहब हमारे साथ मौजूद हैं। मुफ्ती साहब, खुदाए बुज़ुर्ग बरतर का पैगाम क्या है मदद के लिए? अली भाई, हदीस मुबारक अल्लाह के रसूल ने वाज़ेह तौर पर इरशाद फरमाया, माशाल्लाह, अद्दुनिया मज़रुल आखिरा। दुनिया जो है वो आखिरत की खेती है। हम चाहते ये हैं कि हम आखिरत में खूब अजर कमाएं। हाँ, मैं एक आम मिसाल देता हूँ ज़रूर दीजिए। कि हम ये चाहते हैं कि हम आम खाएं, तो आम खाने के लिए हमें गुठली डाल रखना, आम की लगाना पड़ेगी, उस दरख्त को तनावर, तो वो आम निकलेंगे उसमें, फिर वो आम निकलेंगे, पकेंगे, फिर उसके बाद हमें मिलेंगे। लेकिन अगर मैं ये सोचूं कि आम खाना है लेकिन केले की फसल लगा कर बैठा हुआ हूँ, और मैं ये सोच रहा हूँ कि अब आम निकलेंगे, तो फिर क्या होगा? ये मेरी ख़राबी, मेरी गलती है कि मैं आम खाने का चाहता तो हूँ लेकिन उसके लिए कोशिश नहीं कर रहा, उस राह की जानिब नहीं जा रहा हूँ कि जो आपको सही हकीकत पर ले जाएगी। जी, अम्मा आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की हदीस मुबारका मुझे याद आई कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने एक बकरी ज़िबा फरमाई। ठीक। और ज़िबा करने के बाद उसका गोश्त घर भेजा, और अम्मा आयशा सिद्दीक़ा ने उसका गोश्त तकसीम फरमा दिया जी। और तकसीम फरमाने के बाद आपने उस बकरी की दस्ती रख ली, कहा कि अल्लाह के रसूल को ये दस्ती बड़ी पसंद है। जब अल्लाह के रसूल घर तशरीफ़ लेकर आए तो अल्लाह के रसूल ने पूछा, ए आयशा, क्या बचा है? कहा, या रसूलल्लाह, आपके लिए मैंने ये दस्ती बचा ली है और बाकी जो है वो अल्लाह के राह में ख़र्च कर दिया है। तो अल्लाह के रसूल ने इरशाद फरमाया, आयशा, बचा ये नहीं है, बचा वो है जो तूने अल्लाह की राह में खर्च किया। वाह वाह वाह। तो जो तूने अल्लाह की राह में खर्च किया है वो क़यामत के दिन तुम्हें मिलेगा। तो आज हमने अगर अल्लाह की राह में माल खर्च किया, अगर आज हमने अल्लाह की राह में
اپنے مال کو دیا تو گویا کہ ہم اس کی زمین پر بیج بو رہے ہیں جی اور قیامت میں اس فصل کو کاٹیں گے. اب انتظار کریں قیامت کے دن اجر کا، اور جب اجر آپ کو ملے گا تو پھر آپ تمنا اور خواہش یہی کریں گے کاش میں سارا کا سارا مال اللہ کی راہ میں خرچ کر دیتا، کیونکہ میرے جانے کے بعد تو میرا مال غلط کام میں استعمال ہو گیا، اور جو کام میں نے اللہ کی راہ میں خرچ کیا واہ وہی میرے لیے کام. تکلیف دہ ہیں اور دوسروں کے لیے بھی. ہر ایک کو پروردگار عالم نے جسے اس زمین پر اتارا ہے کوئی نہ کوئی ذمہ داری ضرور دی ہے، اور ہمیں اپنی اپنی ذمہ داریوں کو محسوس کرنا چاہیے کہ ہم زمین پر بھیجے کیوں گئے ہیں، اللہ تعالی ہم سے کیا چاہتا ہے حضرت. جی میں نے یہی عرض کر رہا تھا اس وقت بھی کہ اللہ نے انسان کو پیدا کیا جی اور انسان کے لیے شکر کرنے کا ایک طریقہ بتا دیا. جی اور قرآن مجید فرقان حمید میں اللہ نے واضح طور پر ارشاد فرمایا لَإِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ، اگر تم اللہ کا شکر ادا کرو گے ہاں تو اللہ تمہیں اور مزید نوازے گا. شکر کس طرح ادا ہوگا؟ شکر اس طرح ادا ہوگا اللہ نے جو نعمتیں دی ہیں ان نعمتوں کو صحیح معنوں میں اللہ کی راہ میں خرچ کیا جائے تو صحیح معنوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا واہ قرب حاصل ہو سکتا واہ ہے. واہ واہ. اگر آپ اللہ کا شکر ادا نہیں کرتے جی اور جو مال اللہ نے آپ کو دیا ہے اس مال کا صحیح استعمال نہیں کرتے ہیں ہاں تو گویا کہ آپ نے کفران نعمت بھی کیا بالکل ٹھیک کہ ہے. نعمت جو اللہ نے دی ہے اس نعمت کو غلط استعمال کر کے اللہ کی ناشکری کی، اور جو ناشکری کرتا ہے تو اللہ انہیں عذاب میں مبتلا کر دیتا ہے. اللہ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی شان ہے کہ اللہ نے انسان کو یہ ایک احساس دیا کہ انسان کو دیکھ کر دل میں احساس پیدا کر لیتا ہے، ورنہ تو جانور بھی تو کھا پی رہے ہیں جی وہ بالکل اپنی ایسا ہی ہے. زندگی کو گزار رہے ہیں، لیکن انسان کو اشرف المخلوقات اس لیے بنایا کہ اللہ نے اسے علم دیا وہ جانوروں کی زندگی نہ گزارے. جانوروں کی طرح زندگی نہ گزارے. وہ اپنے مسلمان بھائی کو دیکھ رہا ہے مرتے ہوئے ہاں لیکن اس کے باوجود اس کی مدد کے لیے نہ آئے. مسلمان کی تعریف تو واضح طور پر اللہ کے رسول نے ارشاد فرما دی، مومن مسلمان وہ ہے جس کی زبان اور جس کے ہاتھ سے اس کا مسلمان بھائی محفوظ رہے. واہ تو آج اگر ہم اس معاشرے کے اندر ان چیزوں سے پیچھے ہٹتے چلے جا رہے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم صحیح معنوں میں مسلمان ہونے کی صحیح معنوں میں مسلمان نہیں ہو رہے. اب مسلمان ہونے کی جو اللہ نے نشانیاں بیان کی ہیں، جو مومنین کی صفات کو بیان کیا ہے، واہ واہ تو قرآن مجید فرقان حمید میں اللہ نے فرمایا مومنین کی صفات وہ ہیں کہ جو غیب پر ایمان لے کر آتے ہیں واہ اور جو آخرت پر ایمان لے کر آتے ہیں، جو نماز قائم کرتے ہیں اور وہ خرچ کرتے ہیں جو اللہ نے انہیں عطا کیا ہے، اپنے مالوں میں سے خرچ کرتے ہیں. یہ مومنین کی صفات ہے. اب وہ مال کیا ہے؟ واہ. جو مال اللہ نے دیا ہے جی اس کا مال اسی کی بارگاہ میں پیش کر دینا. تو گویا کہ آپ اللہ سے لینے کے بعد اللہ ہی کی بارگاہ میں پیش کر رہے ہیں اور اس کے بعد اللہ آپ کو انعام سے نواز رہا ہے. پھر اللہ کا یہ بھی تو ہے نا، کون ہے جو میری مدد فرمائے. ایک اور حدیث مبارکہ کا مفہوم ہے کہ قیامت کے دن اللہ پوچھے گا اے میرے بندے تو نے میں علیل تھا، میں بیمار تھا، تو میری عیادت کو نہ آیا. وہ بندہ کہے گا اے اللہ میں تو تیری بارگاہ میں کیسے پہنچتا، مجھے کیا پتا. تو تیرا پڑوسی، تیرا تیرے رشتہ دار، تو میرے بندے بیمار تھے تو اس کی عیادت کے لیے نہیں جایا کرتا تھا. اسی طرح وہ پریشان تھے، ان کی مصیبتوں کو تو نے دور نہیں کیا. وہ بھوکے تھے تو نے کھانا نہیں کھلایا ان کو. جی بالکل تو اس کا مطلب کیا ہے کہ ہم گویا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان چیزوں سے پاک ہے، ہاں لیکن اللہ اس بات سے خوش ہوتا ہے کہ جب لوگ اللہ کے بندوں کی مدد کرتے ہیں، لوگ اللہ کے بندوں کی مصیبت کو دور کرتے ہیں، پریشانی کو دور کرتے ہیں، اللہ اس بات سے بڑا خوش ہوتا ہے. ماشاءاللہ. ناظرین محترم، ہماری یہ ٹرانسمیشن جاری و ساری ہے. ہم خواجہ غریب نواز ویلفیئر ٹرسٹ یعنی KGN سے آپ تمام معزز خواتین حضرات کے ناطے گفتگو کر رہے ہیں، اور KGN ہزارہ خاندانوں کے خوشحالی کا باعث بنتا ہے کہ جب یہ مدد میں آپ تمام معزز خواتین حضرات آگے بڑھتے ہیں اور آپ کی دی ہوئی رقومات، آپ کے بھیجے ہوئے عطیے ان لوگوں تک، ان خاندانوں تک پہنچائے جاتے ہیں. ناظرین محترم، زندگی میں انسان
یہی سوچتا ہے کہ وہ بہتر سے بہتر ترین کام سر انجام دیتا رہے، اور یاد رکھیے بہتر سے بہتر ترین کام اللہ کی مخلوق کی دل جوئی ہے۔ ناظرین محترم، اس لمحے ہم جا رہے ہیں ایک بریک کی جانب، اور جب بریک سے واپس لوٹیں گے تو ہم اور آپ ایک بار پھر یکجا ہوں گے، اور جب تک ہم واپس نہ آئیں انتظار کیجیے گا۔